वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त आप हमारा प्रोग्राम स्पोर्ट्स टाइम देख रहे हैं और प्रोग्राम के पहले हिस्से में पाकिस्तान में आजकल जो PSL 6 के मैचेस UAE में हो रहे हैं उनके बारे में हमने बातचीत की और हमारे शरीक गुफ्तगू रहे हमारी को होस्ट सबिया खान और हमारे मेहमान जवान साल मुबस्सिर फैसल चौधरी साहब। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमारे दूसरे मेहमान शरीक हैं और वो हैं मुनीब चौधरी साहब। मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका सूफी साहब मुझे बुलाने के लिए शो में। नाजरीन, हमारे आज के दूसरे मेहमान मुनीब चौधरी साहब, ये आजकल जो है ना ही इज स्टडीइंग स्पोर्ट्स मैनेजमेंट एट डुरहम कॉलेज, यहाँ टोरंटो में, टोरंटो के ईस्ट में डुरहम जो एक डिवीज़न है, इलाका है, वहाँ के कॉलेज में ये स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स मैनेजमेंट की तालीम हासिल कर रहे हैं। और इसके अलावा मतलब ये जो है ना वो कैनेडियन यूथ बास्केटबॉल लीग के भी मेंबर रहे हैं और उनके साथ भी उन्होंने 1 साल तक खेला है। और जैसा कि हम देखते हैं चूँकि इनका बैकग्राउंड इनका सारे पाकिस्तान से है, तो ये लोग ये ना क्रिकेट में भी ना इसके भी बहुत अच्छे, ही इज़ क्रिकेट वॉचर टू, उसमें दिलचस्पी लेते हैं। और आजकल के स्पेशली आजकल के जो ना PSL जो मैचेस हो रहे हैं उसको भी ये फॉलो कर रहे हैं। लेकिन मैं आपसे जो मुनीब ये जानना चाहूँगा, क्योंकि आप यहाँ पले बड़े हैं, यहाँ ही पढ़ रहे हैं, आप एक वेस्टर्न कंट्री में आप रह रहे हैं और यहाँ पर तो ज़्यादा यहाँ का जो मेन खेल है, बड़ा खेल है, वो तो बेसबॉल है और उसके बाद जो है ना वो आता है बास्केटबॉल। जिनके कद लंबे होते हैं तो वो बास्केटबॉल खेलते हैं, बाकी लोग ना बेसबॉल खेलते हैं। क्रिकेट का खेल जो है नाजरीन, मैं यूरोप की बात नहीं कर रहा, मैं अमेरिका और कनाडा की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर वो इंडियन और पाकिस्तानी और श्रीलंकन और बांग्लादेशी की हद तक तो मकबूल है, वो लोग खेलते हैं। यहाँ पर टीमें भी लोगों ने बनाई हुई हैं, यहाँ की अपनी एम्बेसीज की, एयरलाइंस की भी टीमें हैं, इंडियन पाकिस्तानी एयरलाइंस की, बांग्लादेशी और श्रीलंकन एयरलाइंस की टीमें। लेकिन यहाँ पर ऑफिशियली ना कैनेडियन गवर्नमेंट की या अमेरिका में US गवर्नमेंट की ना मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स की जो मिनिस्ट्री उनकी है ना, उसके ना क्रिकेट का उसमें कोई दखल नहीं है। इसके बावजूद हम देखते हैं कि यहाँ पर क्रिकेट लोग दिलचस्पी से देखते हैं। मैं आप कनाडा की बात कर रहा हूँ और ये कि उसको फॉलो भी करते हैं जैसा कि हम लोग कर रहे हैं। तो आप ये बताइए कि ना मुनीब के ना यहाँ पर यहाँ के लोगों में क्रिकेट का शौक पैदा किया जा सकता है कि नहीं? मुझे लगता है शौक तो पैदा किया जा सकता है और शौक ऐसे हुआ भी है। आप देख सकते हैं कि अभी वैसे कनाडा में ये जो क्रिकेट है, इट्स द फास्टेस्ट ग्रोइंग स्पोर्ट इन द यूथ। तो अब अभी मैंने कुछ When you say youth, what do you mean? You mean Pakistani Indian youth or Canadian? Canadian youth, but also South Asian youth, yes. यहाँ पे आप टोरंटो एरिया में देखें तो साउथ एशियन यूथ ही यस ज़्यादातर खेल रहे होते हैं। साउथ एशियन एडल्ट्स भी जो एडल्ट लीग्स हैं उनमें खेल रहे होते हैं। लेकिन अभी वो स्टडी किया रिसेंटली तो पूरे कनाडा में तकरीबन ज़्यादा मैनिटोबा में जो यूथ वहाँ पे रह रही है वो भी क्रिकेट में काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं। तो मैंने सुना था वैंकूवर में ज़्यादा ले रहे हैं। वैंकूवर में भी है, वैंकूवर में तो ऑलरेडी ये तकरीबन एस्टैब्लिश हो गई है। आई मीन कनाडा के तकरीबन 3 हॉट स्पॉट हैं, वो है वैंकूवर, मॉन्ट्रियल और सबसे बड़ा टोरंटो। राइट। तो यहाँ 3 जगहों पे You were raised in Montreal, right? I myself मैं 1 साल ही रहा हूँ वहाँ पे मॉन्ट्रियल में। तो I mainly grew up in Cornwall, Ontario, लेकिन मॉन्ट्रियल में हमारी फैमिली रही हुई है और ज़्यादा टाइम तो अभी मैंने यहाँ टोरंटो में ही स्पेंड किया है। तो आप समझते हैं कि ना अब ये लोग दिलचस्पी ले रहे हैं और इस्टेब्लिश हो सकता है, मतलब यहाँ पर ना क्रिकेट भी ना
کھیلا جا سکتا ہے. جی بالکل, آئی مین کینیڈا کی ٹیم آئی تھنک 2 یا 3 ورلڈ کپ میں کھیلی گئی, ODI ورلڈ کپ میں کھیلی بھی ہے. اور دلچسپی کی بات یہ بھی ہے کہ ویسے جو پہلا انٹرنیشنل میچ تھا دنیا میں جو کرکٹ کا ریکارڈڈ ہے وہ بٹوین USA اینڈ کینیڈا کا ہی میچ ہے. تو اس بات کو نظر میں لے کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کینیڈا میں ہمیشہ کرکٹ کی دلچسپی رہی بھی ہے, بس سپورٹ میں کبھی انویسٹمنٹ نہیں تھی. اور بڑی پرابلم یہی رہتی ہے ہمیشہ کسی بھی ملک میں آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ نے کوئی سپورٹ میں زیادہ دلچسپی لانی ہے, کوئی زیادہ انٹرسٹ لانا ہے کہ یوتھ زیادہ کھیلے, اس میں ہمارے زیادہ پلیئر بنے, تو انویسٹمنٹ از نمبر 1 پرائیورٹی کہ آپ پہلے گراؤنڈز بنائیں, فیسلٹیز بنائیں اور ریسورسز لائیں. یعنی کرکٹ کی کافی زیادہ اکوپمنٹ ہوتی ہے جو چاہیے ہوتی ہے. سو اٹس این ایکسپینسو اسپورٹ, بٹ اگر گورنمنٹ, میونسپل, پروونشل, فیڈرل گورنمنٹس ہوتی ہیں, اگر انہوں نے اس اسپورٹ کو آگے بڑھانا ہے ملک میں, دین دے ہیو ٹو انویسٹ ان دوز ریسورسز اینڈ فیسلٹیز, اور ان چیزوں کو وہ آگے لانا پڑے گا. منیب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, چونکہ نا ابھی یہ کووڈ سے پہلے یہ کووڈ کا مسئلہ آ گیا ہے ناظرین پچھلے 2 سال سے. اس سے پہلے ظاہر میں بھی اس میں, چونکہ میں بھی فرسٹ کلاس کرکٹر ہوں, تو ہم نا انٹرنیشنل میچز یہاں ہو چکے ہیں اپنی ٹورانٹو میں, میرے گھر کے پیچھے مطلب نا رچمنڈ ہل میں اور نیو مارکیٹ کے گراؤنڈس میں, جس میں ہم نے دنیا بھر کے جو بیسٹ پلیئرس تھے ان کو یورپ کے اور انڈیا کے, پاکستان کے, سری لنکا کے نا, افریقہ کے نا سارے پلیئرس آئے تھے. ہم نے انٹرنیشنل میچز بھی ہم کروا چکے ہیں. یہ کووڈ کی وجہ سے ابھی سلسلہ رک گیا ہے, ورنہ یہ سلسلہ یقیناً پچھلے 2 سال میں اور آگے بڑھ چکا ہوتا. لیکن منیب اس سلسلے میں آپ کو اب اس کے بالکل الٹ سوال کرنا چاہوں گا. ابھی تو میں نے آپ سے پوچھا کہ یہاں پر والوں کو کوئی دلچسپی ہے کرکٹ میں, تو آپ نے اس کا جواب دیا کہ بڑا اطمینان بخش آپ نے جواب دیا کہ ہے, اور اس میں اس کو بڑھاوا مل رہا ہے اور لوگ تیزی کے ساتھ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں. اب یہ بتائیے کہ جو یہاں کا نیشنل کھیل ہے باسکٹ بال ہے نا, اور یہ کہ بیس بال, اس میں بھی ہمارے ساؤتھ ایشینز اس میں ان کو کوئی دلچسپی ہے؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سارے ہمارے کھیل ہیں کینیڈا میں وہ آبویسلی کرکٹ سے تو کافی زیادہ آگے ہیں. آپ ہاکی کو دیکھ سکتے ہیں, آئس ہاکی, فیلڈ ہاکی ایون آپ دیکھ سکتے ہیں, رگبی, لکراس, باسکٹ بال, بیس بال, یہ سارے اسپورٹ کرکٹ سے تو بڑے ہی ہیں کینیڈا میں. لیکن ساؤتھ ایشین یوتھ کو آئی تھنک تقریباً زیادہ باسکٹ بال میں ہی دلچسپی ہوتی ہے. ان کو اسپورٹ کافی ایزی ہے لرن کرنے کے لیے, باسکٹ بال میں زیادہ رول نہیں ہے. ساکر بھی آپ کہہ سکتے ہیں ساؤتھ ایشین یوتھ سب سے زیادہ شاید ساکر ہی کھیلتی ہے کرکٹ کے علاوہ یہاں پہ. تو وہ 2 اسپورٹ ہوں گی ساکر اور باسکٹ بال, جس میں آئی تھنک تقریباً ساؤتھ ایشین یوتھ زیادہ اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں اور کھیل بھی سکتے ہیں. کیونکہ بیسکلی اگر آپ نے کسی بھی اسپورٹ میں آپ نے یوتھ میں دلچسپی لانی ہے اور آپ کو چاہیے کہ اور لوگ کھیلیں اور آپ جیسے لوگ کھیلیں, تو ہماری قوم ساؤتھ ایشین ہو, پاکستانی, بنگالی, انڈین جو بھی ہیں, انہیں چاہیے یہ ہوتا ہے کہ ان کی طرح کوئی پلیئر ان کی طرح جو لگتا ہو وہ اسپورٹس لیگ میں کھیل رہا ہو, وہ ٹاپ لیگز میں کھیل رہا ہو, تبھی جا کے یہاں پہ وہ انٹرسٹ بنتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ باسکٹ بال میں ابھی 2 پلیئر آئے ہیں جو NBA میں کھیل چکے ہیں, وہ ہیں ستنام سنگھ اور سم بلار. ایک کینیڈین سم بلار وہ یہاں پہ پلا بڑا ہے, اور جو ستنام سنگھ ہے وہ سیدھا انڈیا سے آیا ہے. تو یہ 2 پلیئر ہیں جنہوں نے تقریباً سارے ساؤتھ ایشین یوتھ کے لیے ایک راستہ بنایا ہے کہ اب انہیں نظر آتا ہے کہ ہاں ہم بھی پہنچ سکتے ہیں وہاں تک. کیونکہ اس سے پہلے تو تقریباً زیادہ لائک افریقن امریکن, کریبین, یا تو جو یہاں نارتھ امریکہ میں پلے بڑے ہیں وہاں سے ہی پلیئر آتے ہیں, یا تو ایشیا یا یورپ میں سے, ایسٹ ایشیا. تو میں چاہوں گا ایک چیز آپ اور کلیئر کر دیں منیب, کہ آپ نے کہا نا کہ ساؤتھ ایشین یوتھ, when you say ساؤتھ ایشین یوتھ, اس کا مطلب کیا یہ ہوتا ہے کہ یہاں کے بورن, یہاں کے ریزڈ, یا وہ لوگ جو کہ مائگریٹ کر کے یہاں پر آئے؟ اس کا آئی تھنک آپ دونوں ہی مطلب دیکھ سکتے ہیں, بیکاز میں تو یہیں پہ ہی پلا بڑا ہوں, تو میں نے تو یہاں کی اسپورٹ سیکھی ہیں. کرکٹ تو ہمارے گھر میں کافی بڑی اسپورٹ ہے, تو کرکٹ تو ہم نے ہمیشہ ہی کھیلا ہے. لیکن جب میں اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتا تھا اسکول میں, تو زیادہ تر ہم باسکٹ بال ہی کھیلتے تھے یا تو ساکر کھیلتے تھے, اور اس میں دونوں لوگ شامل تھے. تقریباً جو میرے دوست کچھ
10-11 سال کی عمر میں پاکستان سے یہاں پہ آئے ہیں, یا تو کچھ یہیں پہ ہی پلے بڑے ہیں, دونوں ہی یہاں کے کلچر میں مل جل گئے اور وہی اسپورٹس کھیلنے شروع ہو گئے جو یہاں پہ زیادہ پاپولر ہیں. تو یہ ریکریشنلی ہم کھیلتے ہیں ویسے زیادہ تر کہ دوستوں کے ساتھ ہی, یا تو پھر کسی آرگنائزڈ لیگ میں کہ جہاں پہ بس وہ ریفری بھی ہوں, یہ وہ ہوں, لیکن اٹس ناٹ مینٹ فار کیا کہتے ہیں اپر ایڈوانسمنٹ ٹورڈز ایکچولی بیکمنگ اے پروفیشنل پلیئر. یہ کیوں ہوتا ہے؟ اٹس بیکاز پلیئرز جو ہمارے کلچر کے ہوتے ہیں, جو ہمارے بیک گراؤنڈ کے ہوتے ہیں, وہ اپنے آپ کو کبھی دیکھ نہیں پائے پہلے اس جگہ میں, اور اسی وجہ سے زیادہ تر تو جو پروفیشنل اسکاؤٹ ہوتے ہیں, کوچز ہیں, وہ بھی زیادہ تر پلیئرز کو جو ساؤتھ ایشین کمیونٹی کے ہیں ان اسپورٹس میں زیادہ کیا کہتے ہیں ایڈوانسمنٹ کی اپرچونیٹیز نہیں دیتے, بیکاز دیو نیور سین somebody of that race do well in this sport. تو جب کوئی بریک تھرو کرتا ہے, جب کوئی وہ گلاس سیلنگ توڑ دیتا ہے اور آگے پہنچ جاتا ہے, that opens the door for everyone else کہ وہاں سے باقی سارے جو یوتھ ہیں اب وہ ڈریم کر سکتے ہیں, 4, 5, 6 سال کی عمر سے ڈریم کر سکتے ہیں کہ ایک دن شاید میں بھی اس جگہ پہنچ سکوں. ایک چیز پھر بھی ذرا وضاحت نہیں ہو سکی, مجھے یہ بتا دیجیے کہ جو ساؤتھ ایشین یوتھ ہے, جو لوگ وہاں سے مائگریٹ کر کے آئے ہیں, ان کے مقابلے پہ جو یہاں کے بورن ہیں اور جو یہاں ریزڈ ہوئے ہیں, جو انہوں نے یہاں ایجوکیٹڈ یہاں پر ہوئے ہیں, ان کی تعداد زیادہ ہے مقامی کھیلوں میں کہ جو کہ وہاں سے مائگریٹ کر کے آئے ہیں. میں یہ کہوں گا کہ جو تقریباً نارتھ امریکن سپورٹس ہیں ان میں تو زیادہ وہی پلیئر ہیں جو یہاں پہ پلے بڑے ہیں, وہی یوتھ ہیں, کمپیئر ٹو جو یوتھ مائگریٹ کر کے آتے ہیں کینیڈا میں, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا سے, وہ زیادہ کرکٹ میں ہی کھیلتے ہیں. وہ لائک بیسکلی ڈیولپمنٹ ایج ہوتی ہے بچوں کی, جس ٹائم پہ وہ سیکھتے ہیں کہ ان کے لیے کون سی اسپورٹ کمفرٹیبل ہے, وہ کون سی اسپورٹ میں زیادہ ایکسل کریں گے, ان میں کس چیز میں دلچسپی ہے. تو یہ جب بتائیے, ہاں ٹھیک ہے اسمان بات آ گئی, یہ کلیئر کر دیا آپ نے. تو اب یہ بتائیے کہ جو لوگ مائگریٹ کر کے آئے ہیں جی, اس میں یوتھ بھی چلو شامل کر لیتے ہیں, تو وہ کس طریقے سے مطلب یہاں کے بورن, یہاں کے ایجوکیٹڈ, یہاں کے ریزڈ بچوں کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں کرکٹ کی جانب؟ جب ایکچولی میں کھیل رہا تھا تو ہمارے کچھ پلیئر تھے جو یہیں کے بورن کے تھے, تو وہ اٹ ہیز ٹو بی اپ ٹو دا پیرنٹس آنیسٹلی, کہ پیرنٹس جو دیکھتے ہیں یہاں کے ان کو ہم نے ریچ آؤٹ کرنا, ان کی طرف ریچ آؤٹ کرنا ہے, ان کو وہ مارکیٹ کرنا ہے کہ یہ اسپورٹ اٹس آن دا رائز, یہاں پہ ابھی اپرچونیٹی بنے گی یا ملے گی بچوں کو. تو اسی طرح سے ہمیں ان بچوں کو انوالو کرنا ہے, ان یوتھ کو, کہ ان کے پیرنٹس کو ہم اٹریکٹ کریں اسپورٹ میں اور انہیں دکھائیں کہ یہاں پہ ان کے بچوں کے لیے اپرچونیٹی ہے. جی بالکل. اور جو بچے جو یہاں ان کو اسپورٹس کا میرے خیال میں ہونا چاہیے, اس لیے کہ مگر میں سمجھتی ہوں کہ یہاں جو بچے جو یہاں بورن ہوئے ہیں اور جو وہ اسکول میں پڑھتے ہیں, وہ یہیں کے کھیل میں دلچسپی لیتے ہیں, وہ لوگ کرکٹ یا اور چیزوں تو نہیں کرتے. آئی تھنک یہ آپ کی آبزرویشن صحیح ہے کہ ایسا ہی ہے کہ کرکٹ کافی لوگوں کو ایسے لگتا ہے کہ اٹس جسٹ اے ساؤتھ ایشین اسپورٹ, لیکن کرکٹ تو ویسے دیکھیں نا, اس کے کرکٹ یہاں اتنی پاپولر نہیں ہوئی کینیڈا میں, کیونکہ حالانکہ بہت ہیں یہاں ایشینس جو جن کے جیسے بنگلہ دیش ہے, انڈیا ہے, پاکستان ہے, تو یہاں تو بہت اچھی ٹیم بن سکتی تھی. جیسے کہ میں نے پہلے کہا, ویسے انٹرسٹ تو رائز پہ ہے, اٹس دا سیکنڈ موسٹ پاپولر اسپورٹ ان دا ورلڈ, اور کینیڈا میں تو فاسٹسٹ گروئنگ ہے آل اکراس دا کنٹری. لیکن اس کے باوجود یس یہ بات بھی ٹرو ہے کہ یہاں پہ یہاں سے ایسی دلچسپی بچے نہیں لیتے جو یہاں پہ پلے پڑے ہیں. بیس بال یا یہاں کے جو ہیں جو کھیل ہیں, ہاکی ہے, باسکٹ بال, لیکن ہمارے ہاں سے ہاکی کیوں ختم ہو گئی, یہ مجھے بڑی بات ہوتی ہے. آپ سب لوگ کرکٹ کی بات کرتے ہیں, ہمارے لوگوں کی ٹانگیں بہت دبلی ہو گئی ہیں, ٹانگوں کی مضبوطی ختم. تو ہم نے اور سنبھالا ہے, ہم نے نا, میں نے اپنے ٹخنے بہت اڑوائے ہیں کرکٹ میں, تو بعد میں آیا تو میں نے بہت یعنی شروع میں نے ہاکی سے کیا ہے اپنے محلے اور گلیوں میں, ہے نا,
उसके बाद जो क्रिकेट का चाचा हुआ कि फजल हमने महमूद तो कप्तान बन के आए, एक- है ना, अलीमुद्दीन कप्तान जब कप्तान बन के आए, जनाब मुश्ताक अहमद जब बने आए, अपने जावेद मियांदाद जब आए ना, तो फिर हम लोग क्रिकेट की तो तरफ आगे- हॉकी को तो बिल्कुल ऐसा जैसे उसको बिल्कुल जैसे है ही नहीं, वो कोई उसका कोई ना उसके क्रिकेट उसके जो तो ये बताइए अपने मुनीर कुछ है। ना, अभी प्रोग्राम हमारा इख्तितामी लम्हात की तरफ जा रहा है, जी। तो हम आप देखते हैं कि आपको PSL में कितनी दिलचस्पी है और क्रिकेट में आपको कितनी दिलचस्पी है, हमारे नाज़रीन को कौन सी बताइए। टीम से ताल्लुक? जी मैं तो बिल्कुल इस्लामाबाद यूनाइटेड का ही फैन अच्छा, हूं। लो जी, बस। हम पिंडी बॉयज हैं, पिंडी बॉयज। तो जब तक हम लोगों को रावलपिंडी की टीम नहीं आती तब तक वो हम इस्लामाबाद को ही सपोर्ट करेंगे। वो हमारे एरिया की मौजूदा सबसे जो close जो team है। खेल हो रहे हैं आज का, इस पे आपका क्या कहना है? आई थिंक इस्लामाबाद वैसे तो वेरी स्ट्रांग टीम है और मुझे इसीलिए इतना फख्र होता है हमारी टीम पे, क्योंकि इस्लामाबाद में आप देखें अभी सबसे ज्यादा पाकिस्तानी प्लेयर खेल रहे हैं तकरीबन बाकी टीम्स के साथ कंपेयर करके, और वो ज्यादा परफॉर्म भी कर रहे हैं। तो ये बहुत फख्र की बात है हमारे लिए, क्योंकि ये जो लीग बनी है PSL, इट्स टू सी द टैलेंट इन द कंट्री, कि जो टैलेंट है वो ऊपर आए, कि फिर हम उनको अपने इंटरनेशनल नेशनल लेवल पे खिलाएं। और इस्लामाबाद यूनाइटेड में भी आप देख सकते हैं पिछले मैच में ये जो इफ्तिकार अहमद है, उन्होंने बहुत ही ज्यादा अच्छी इनिंग्स खेली है। ऊपर से जो शदाब खान है जो वाइस कैप्टन है T20 टीम इंटरनेशनल के पाकिस्तान बाकी की टीमों से आपको कोई दिलचस्पी नहीं? पाकिस्तानी नहीं, बाकी की टीमों के भी साथ है बिल्कुल। ऑब्वियसली कराची की आप टीम चाहते हैं कि जब ओलंपिक में जो हमारी टीमें जाएं, बाहर खेलने जाएं, तो सिर्फ इस्लामाबाद की क्रिकेट टीम बाय चांस है, पता नहीं, नहीं होगा नहीं, क्रिकेट नहीं, की आखिरी गेंद तक पता नहीं होता रिजल्ट क्या होगा। बिल्कुल ये भी याद ये रखना सही चाहिए। बात है। पिछले कुछ मैचेस में काफी कंपेटिटिव मैचेस हुए हैं जहाँ पे बाबर आजम इस्लामाबाद की टीम में तो नहीं शामिल ना? बाबर आजम कराची की नेशनल टीम टीम के जी, बिल्कुल। वो एक्चुअली हमारे तकरीबन टॉप 3 प्लेयर में ही हैं। मेरे फेवरेट जो प्लेयर्स हैं अभी पाकिस्तान टीम में, और उन्होंने काफी पाकिस्तान का नाम रोशन किया है बाबर आजम साहब ने, और वो टॉप प्लेयर बने हुए हैं दोनों T20 और ODI फॉर्मेट में। सो ऑब्वियसली उनकी तो हम सपोर्ट करते हैं ऑन इंडिविजुअल प्लेयर लेवल, लेकिन टीम की तरफ लेकिन जो से सरफराज थे उन्होंने भी तो एक बहुत अच्छा देखिए उन्होंने बहुत कितना अच्छा अच्छा संभाला लिया ना, बहुत अभी अच्छा अभी होता है, जो हाँ। उन्होंने कितनी, जैसे कि देखें लाहौर जो कलंदर थे जी। वो टॉप पे थे और जी। हैं, अभी भी टॉप पे हैं वो, और उन्होंने कितनी बुरे तरीके से कोयटा ग्लेडिएटर ने उनको किस बुरी तरह हराया है। या, बिल्कुल, उन्होंने बिल्कुल। 159 बनाए और उनको 140 पे ना सबको ढेर कर दिया, या। और इसलिए ये कहते तो हैं ना उनके कि सारे रुपये उनके ले बैठे वो लोग। अभी क्वेटा ने जो 2019 में वो जीते थे टूर्नामेंट PSL का 2019 का क्वेटा, उसके बाद उन्होंने एक ही आई थिंक गलती की है कि अपने सारे वेटरन प्लेयर्स को सरफराज अहमद को छोड़ के सारों को तकरीबन उन्होंने फारिग कर दिया और यूथ प्लेयर्स को लाए। तो ये एक तरह से अच्छी भी उनकी इनिशिएटिव है कि ज्यादा यूथ पे फोकस करें और ज्यादा डेवलपमेंट पे फोकस करें, लेकिन इस तरह से उनकी टीम काफी कमजोर हो चुकी है। उनके 2 प्लेयर नसीम शाह और मोहम्मद हसनैन जो नेशनल लेवल पे अब खेले हुए हैं, लेकिन उनकी ट्रेनिंग सही तरह नहीं हो सकी क्योंकि वो सीधा वहाँ क्वेटा की टीम से उन्हें टेस्ट क्रिकेट या ODI क्रिकेट में डाला गया है, एंड दैट वाज अनफेयर टू बोथ प्लेयर एंड द फैंस एंड द टीम एज वेल, कि ये प्लेयर T20 में खेल रहे हैं और परफॉर्म कर रहे हैं T20 में, और आपने जाके उन्हें ODI और टेस्ट क्रिकेट में डाला है। इट इज अनफेयर कि उन्हें ना तो वो प्रिपेयर्ड थे, ना तो वो उस एज पे आए हैं कि जहाँ पे उनका फुल टैलेंट लेवल ऊपर आ सकता है कि वो दिखाई दे कि किस तरह के वो प्लेयर हैं। बट ओवरऑल सरफराज की कैप्टनसी आई वुड से क्वेटा के लिए बहुत अच्छी रही है। ही इज बिन अ गुड कैप्टन फॉर पाकिस्तान एज वेल, और उनके साथ काफी अनफेयर हुआ है मेरे ख्याल से कि जिस तरह उन्हें टीम से बाहर किया गया था। He deserved a little bit more leniency and a little bit more of an opportunity कि वो दिखा सकते हैं कि अभी भी वो प्लेयर हैं, और हमेशा उन्हें वो टूर्स पे लाते हैं, लेकिन he is sitting on the bench and I think it's not fair to him. बहरहाल रिजल्ट जो भी हो, डोंट वरी, जीत पाकिस्तान की होगी, कोई भी टीम जीती। जी बिल्कुल, ये सही बात है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि जब से ये PSL 6 2021 UAE में शुरू हुए हैं, तब से हम ना उसको फॉलो कर रहे हैं, और हमारे जो प्रोग्राम हैं ये स्पोर्ट्स टाइम ये हम पेश कर रहे हैं। उसी की एक कड़ी आज का प्रोग्राम था जिसमें हमारे साथ दिया हमारी कोहोस्ट सबिया खान ने, और हमारे मेहमान फैसल चौधरी साहब ने, और हमारे नए मेहमान नौजवान ताज़ा दम
منیب چودھری صاحب نے ہمارا ساتھ دیا، اپنی رائے کا اظہار کیا، اور یہ کہ نا ہماری ہمت بند رہی ہے کہ ہم انشاءاللہ یہ پی ایس ایل کے میچز کے بعد نا جو ہماری نیشنل ٹیم تیار ہو رہی ہے، نیشنل پلیئر جو تیار ہو رہے ہیں نا، وہ چاہے باؤلر ہوں اور چاہے وہ بیٹس مین ہوں، ہے نا، اور چاہے فیلڈر ہوں، ایک اعلیٰ پیمانے کے اعلیٰ معیار کے لوگ اللہ نے ہمیں دیے ہیں، اور انشاءاللہ جب ہماری یہی ٹیم نا ایک نیشنل ٹیم کے ایسے اجتماعی طور پر جب یہ باہر جائے گی، یقیناً نا اس طرح کے بہت سے کپس ہمارے لیے اور یہ ایوارڈ اور انعامات جیت کے لائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ میں آپ حضرات کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اگلے پروگرام میں ہم آپ سے پھر ملاقات ہوگی ناظرین۔ اسپورٹس میگزین اسپورٹس ٹائم پروگرام کے لیے اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان تسلیم الہی زلفی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔